بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم میرے دوستو، کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ، پوری دنیا کے مسلمانوں کے حال پہ رحم فرما، مسلمانوں کو دونوں جہانوں میں عزت عطا فرما، حق کا بولبالا فرما۔ تو دوستو، ایک اچھی سی دعا کے ساتھ ہم نے اپنی صبح کا آغاز کیا ہے۔ ہم نے کچھ ہی دیر تک ناشتے کے بعد فری ہو کے جانا ہے اپنی کلاسز کے لیے۔ یو ایس اے کے ساتھ ہمارے کچھ وزٹ ہیں، کچھ کلاسز ہیں، ہم اٹینڈ کر رہے ہیں ان کو۔ تو جانے سے پہلے میں نے سوچا کہ میں اپنے دوستوں کو ایک اچھا سا مشورہ دے کے جاتا ہوں، کہ وہ آج کل میں نے ٹی وی کے اوپر بھی رات دیکھا اور میں نے خبر سنی اور کئی لوگوں سے بھی میں نے سنا کہ آج کل جو جانوروں کے اوپر چچڑوں کا بڑا ایک شدید اٹیک ہو رہا ہے۔ تو دوستو، اسی کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں اپنا تعارف کروا دوں، میرا نام ہے طارق محمود اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل ریسنٹ گٹ فارم۔ تو دوستو، آپ سے ہماری وہی ایک ریکویسٹ ہے، سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے، اور اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے اس کو لائک لازمی کریں، اور اس کو اپنے واٹس ایپ اور فیس بک کے گروپس میں لازمی شیئر کریں، تاکہ آپ کے دوستوں کا بھی فائدہ ہو سکے، وہ بھی ایک نقصان سے بچ سکیں، وہ بھی ایک پروفیٹیبل کام کی طرف موو کر سکیں۔ تو دوستو، چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف۔ دوستو، آج کل جو موسم ہے برسات کا پاکستان میں، تو اس میں جو چیچڑ ہیں، چیچڑ کئی دوستوں کو پتہ نہیں ہوگا، یہ ایک چھوٹا سا حشرات ہوتا ہے، جس طرح چیونٹی ہوتی ہے اس سے تھوڑا سا اس کا سائز بڑا ہوتا ہے، تو یہ بہت خطرناک ہوتا ہے۔ تو دوستو، یہ جب جانوروں کو آ کے زیادہ مقدار میں لگ جاتے ہیں، تو یہ ایک زہریلا وائرس ہوتا ہے جو جانوروں کے خون کے ذریعے اس کے پورے جسم میں پھیل جاتا ہے، جس سے نہ صرف جانور کو بخار ہو جاتا ہے، وہ اس کو پیچش لگ جاتے ہیں، بلکہ وہ دن بدن کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، اس حوالے سے ہم بات کرنا چاہتے ہیں کہ اب جو عید قربان ہے، وہ اس کی بالکل آمد ہے ماشاءاللہ۔ تو اب جو جانور ہیں قربانی کے، وہ عام گھروں تک پہنچ چکے ہیں، عام لوگوں نے ان کی خریداری شروع کر دی ہے مارکیٹوں سے، تاکہ وہ بھی سنت ابراہیمی جو ہے اس کو ادا کر سکیں۔ تو اس کے لیے بتانا یہ بہت ضروری ہے کہ جب آپ جانور خریدیں منڈی سے یا کسی فارم سے یا کہیں سے بھی، تو جو فارمر حضرات ہیں وہ بھی متوجہ ہوں اس میں۔ تو جب آپ نے جانور کو خریدا ہے، پہلے اس کو چیک کر لیں کہ اس کے ساتھ جو چیچڑ ہیں وہ کتنے زیادہ ہیں۔ پنجاب اور سندھ میں جو حکومت نے مختلف جگہوں کے اوپر جو اپنے جو ڈاکٹرز ہیں سرکاری، ان کے ورکرز، ان کی ڈیوٹیاں لگی ہوئی ہیں، اور وہ گاڑی کو روک کے اس کے اوپر سپرے کرتے ہیں، اور اس کو ٹیگ بھی کرتے ہیں جانور کو کہ اس کو چیچڑ مار سپرے ہو چکی ہے۔ تو اس یہ بالکل آپ نے غلطی نہیں کرنی کہ آپ اپنے جانور کو وہاں سے بغیر سپرے کیے لے کے آ جائیں۔ بالفرض کہیں ایسا ہوا ہے کہ کسی علاقے میں یا کسی جگہ کے اوپر گورنمنٹ کا جو عملہ ہے وہ موجود نہیں تھا، تو دوستو آپ نے گورنمنٹ کے ہاسپٹل سے تقریباً یہ جو سپرے ہے اس کا وائرس، اس کا سوری چیچڑ کا، وہ بالکل فری ملتا ہے، تو آپ نے وہاں سے لانا ہے اور اس کو اچھی طرح سے کرنا ہے۔ اور یہ بالکل آپ تسلی کر لیں جو جن لوگوں نے قربانی کے لیے جانور خریدے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کے جو بچے ہیں وہ بہت شوق سے ان کے پاس جاتے ہیں، تو یہ تسلی کر لیں کہ آپ کا جو جانور ہے اس کو اب چیچڑ وغیرہ نہیں لگے ہوئے۔ تو دوستو، پھر اپنے بچوں کو اس کے پاس جانے دیں، تو کیونکہ یہ اس میں ایک کانگو نام کا ایک چیچڑ ہے، کوئی اس سے ایک وائرس نکلتا ہے، کانگو جو وائرس ہوتا ہے۔ تو ٹی وی کے اوپر اس کی آج کل پھر جو ہے وہ آنا شروع ہو گئی ہیں خبریں لوگوں میں، ان کی جو تصدیق ہو رہی ہے کانگو وائرس کی۔ تو اس میں گھبرانے والی بات نہیں ہے زیادہ کہ آپ پریشان ہو جائیں کہ نہیں نہیں ہم نے جانور نہیں خریدنا، یہ وہ، ایسا کچھ مسئلہ نہیں ہے۔ آپ نے ذرا احتیاط کرنی ہے اور سپرے لازمی کرنا ہے، اور اگر آپ فارمر ہیں یا آپ نے ویسے گھر میں جانور رکھے ہوئے ہیں، تو سپرے جو ہے اس کو دیواروں کے اوپر اور رات کے وقت کرنی ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ کبھی بھی دن کے ٹائم، دوپہر کے وقت بالکل نہ کریں، رات کے وقت کرنی ہے آپ نے سپرے، تاکہ وہ رات کو جو ہے وہ دیواروں سے یا جو بھی کچرا وغیرہ پڑا ہوتا ہے یا پرانی چیزیں پڑی ہوتی ہیں ان کے نیچے وہ چھپے ہوئے ہوتے ہیں، رات کو وہ آ کے حملہ کرتے ہیں جانوروں کے اوپر۔ تو آپ نے یہ جو سپرے ہے دیواروں کی درزوں کے اوپر بھی کرنا ہے،
پرانے سامان کو ہلانا ہے، اس کو وہاں سے پہلی تو بات ہے اٹھا لیں، اگر اٹھا نہیں سکتے تو اس کو اچھی طرح سے ہلا کے اس کے اوپر نیچے اچھی طرح سے سپرے کریں۔ تو دوستو اس سے نہ صرف آپ کا جانور جو ہے وہ کانگو وائرس سے محفوظ رہے گا یا آپ خود وائرس سے محفوظ رہیں گے، یہ تو انشاءاللہ ہوگا، صحت مند تو فارمر بھی رہے گا اور جانور بھی، لیکن اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا جانور بیمار نہیں ہوگا، اس کی گروتھ میں کوئی کمی نہیں آئے گی، اس کی دودھ کی پروڈکشن میں کسی قسم کی کمی واقع نہیں ہوگی، تو وہ ایک زبردست انشاءاللہ آپ کو رزلٹس ملیں گے۔ کیونکہ عید قربان ہے، کچھ لوگ جو ہیں وہ خریدنے والے ہیں جانوروں کو اور کچھ دوست بیچنے والے ہیں، یہ سپرے یہ احتیاط دونوں دوستوں کے لیے بہت ضروری ہے اور اسے بر وقت کرنا ہے۔ اگر آپ میں سے کسی نے یہ سپرے نہیں کیا تو فوراً جائیں گورنمنٹ ہاسپٹل سے لے کے آئیں، بعض کا گورنمنٹ کے ہاسپٹل سے نہیں ملتی تو پرائیویٹ سیکٹر سے، کسی بھی آپ میڈیکل سٹور سے جو ویٹ کا ہے وہاں سے اسے پرچیز کر سکتے ہیں، یہ کوئی زیادہ مہنگا نہیں ہے۔ تو فارمر حضرات کے پاس تو سارا سال اس کو موجود ہونا چاہیے، اور مہینے میں آج کل جو گرمی ہے برسات کے دن ہیں وہ کم از کم 2 سے 3 بار کریں، یعنی کہ ہر 10-12 دن کے بعد رات کے وقت 9 بجے 10 بجے کے قریب جو ہے وہ اپنے جانوروں پہ اپنے پورے فارم پہ ارد گرد سارے اس سپرے کا چھڑکاؤ یقینی بنائیں۔ تو انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ ہر قسم کی پریشانی سے محفوظ فرمائے گا، آپ کے جانوروں کو محفوظ فرمائے گا۔ تو دوستو ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں، آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے، آپ کے کاروبار کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی نصیب فرمائے۔ تو دوستو ویڈیو کو آپ نے کمپلیٹ دیکھنا ہے، اور ہماری پھر آپ سے وہی ایک چھوٹی سی ریکویسٹ، ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب لازمی کرنا ہے، ہماری ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے۔ اور دوستو میں جا رہا ہوں اپنی ٹیم کے ساتھ، تو واپسی پر ملیں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھنا۔ اوکے، اللہ حافظ۔